کہ सोमवार के दिन 2 घंटे का एक मुख्तसर तरीन दौरा होता है यूएई के सरबराह का, मुत्तहिदा अरब अमारात के सरबराह का। वो नरेंद्र मोदी से मिलते हैं। 2 घंटों की मुलाकात और 1434 अल्फाज पर मबनी प्रेस रिलीज। दिफाई मुआहदा, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। ठीक है, when something like this happens, this is not normal. Look at the flight path. इनकी फ्लाइट ने जो ली है, it went over कराची. ठीक है, went over कराची. Point of this thing कराची. He could have entered from Gujarat and gone north, but वो कराची से गए. Basically पाकिस्तानियों को बताते हुए गए कि अंकल ओए मुनीरवा, ठीक है, देख ले बेटा असली बापू कौन है। जब से इसराइल के साथ उसने मुआहिदा किया है, यानी अब्राहम अकॉर्ड में शामिल हुआ है और इसराइल के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस उसने बना लिए हैं, तो उसके बाद से बिलखुसूस देखें तो यूएई ऐसा लगता है कि जीसीसी से थोड़ा सा अलग रास्ता लेने लगा है। बाय द वे, हाउ मेनी ऑफ यू नो यूएई के जो स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व्स हैं वो कहां पर हैं? इन इंडिया। ठीक है, यूएई स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स सिट इन इंडिया। और जो हमने वीलॉग में पेशन गोई की थी इस हवाले से, वो कैसे 100% दुरुस्त साबित हो रही है। खतरनाक सूरत हाल, पाकिस्तान चौकन्ना है, चौकस है, अपने पत्ते देख के फेंट रहा है। पाकिस्तान का एक्चुअल एग्जिस्टेंस इज ए थ्रेट है पाकिस्तान को आज। तो दोस्तों, अभी जबकि इस समय पूरी दुनिया के अंदर काफ़ी क्योस मचा हुआ है, जिसमें कई देशों के पुराने से पुराने रिलेशनशिप संबंध बिगड़ रहे हैं, तो वहीं पे नए संबंध और रिलेशनशिप बन रहे हैं। और ऑफ कोर्स उसकी वजह है वर्ल्ड के जियोपॉलिटिक्स में जिस तरह से अभी तूफान मचा हुआ है, खास तौर से एक बंदे यानी अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के कारण। स्पेसिफिकली यानी अगर क्लियरली बताया जाए, डोनाल्ड ट्रंप के जो इरेटिक बिहेवियर और डिसीजन हैं उसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है, जिसमें खास तौर से जो गल्फ कंट्रीज हैं जिनमें सऊदी अरब, यूएई, ये सभी अपने फ्यूचर को देखते हुए नए स्ट्रेटजी अपना रहे हैं। और इसी में हमने देखा कि एक तरफ जहाँ पे सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ डिफेंस एग्रीमेंट किया और बताया जा रहा है कि उसमें तुर्की भी जुड़ रहा है, और इसी बीच सऊदी अरब और यूएई के बीच में तनाव भी होता है, जिसके बाद यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात भारत का रुख करता है। और अभी जो यूएई प्रेसिडेंट MBZ का अचानक ही भारत दौरा होता है और फिर जो स्टेटमेंट निकल के आती है जिसमें चौंका देने वाले डिफेंस डील की बात होती है, जिस पर इस समय पाकिस्तानी मीडिया में काफ़ी डिस्कशन हो रही है। तो दोस्तों, आइए देखते हैं आज की इस लेटेस्ट वीडियो को। तो हबीब साहब, सबसे पहले तो जो हम देख रहे हैं रिसेंटली कि यूएई का सऊदीया से कुछ टसल चल रही थी यमन के ऊपर और ताल्लुकात थोड़े ख़राब हो रहे थे, तो अब ऐसे में यूएई का दौरा है भारत, इसकी क्या अहमियत है? अगर यूएई की अगर हम खारजा पॉलिसी देखें पिछले कुछ अरसे से, तो यूएई ने हमेशा से एक अलग टेंजेंट या एक अलग रास्ता इख्तियार किया रखा है अपने रीजन में, यानी जीसीसी में। अगर उसको देखें तो वो कोशिश ये करता है कि दूसरे मुल्कों के साथ उलझे नहीं। लेकिन जब से इसराइल के साथ उसने मुआहिदा किया है, यानी अब्राहम अकॉर्ड में शामिल हुआ है और इसराइल के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस उसने बना लिए हैं, तो उसके बाद से बिलखुसूस देखें तो यूएई ऐसा लगता है कि जीसीसी से थोड़ा सा अलग रास्ता लेने लगा है। लेकिन यूएई और सऊदीया में एक बड़ा वाज़ेह फ़र्क है कि सऊदी अरब के इंटरेस्ट स्ट्रेटजिक नोयत के हैं, लेकिन जो यूएई के इंटरेस्ट होते हैं वो ट्रांजैक्शनल होते हैं कि भाई पैसा आ रहा है,
دبئی میں آ رہا ہے, UAE میں کسی جگہ آ رہا ہے تو ٹھیک ہے بسم اللہ آنے دو, وہ جیسا بھی ہے. حالانکہ یہ دنیا بھر دیکھتی ہے, دنیا خاص طور پر بڑے ملکوں کو دیکھتی ہے, لیکن سعودی عرب معاف کیجیے گا UAE میں جو گرے لسٹ ہے اس میں بھی شامل ہے FATF کی UAE, لیکن وہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہو رہا, پیسے آ بھی رہے ہیں, پیسے جا بھی رہے ہیں. اب یہ جو چیز آپ نے پوائنٹ آؤٹ کی ہے کہ چونکہ سعودی عرب کے ساتھ ریلیشننگ ہے, سعودی عرب کے ساتھ ان کی ذرا کہیں تناؤ آیا ہے تو وہ انڈیا کی طرف چل پڑے. مجھے لگتا ہے کہ یہ کوئی بڑا جمپ, ابھی ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم کنکلوژن کی طرف جمپ کریں, لیکن اس میں ایسا بھی نہیں ہے کہ اس میں صداقت نہیں ہے. اب دیکھیے کہ پاکستان اور سعودی عرب نے دونوں نے ایک ڈیفنس پیکٹ کیا ہے. اس ڈیفنس پیکٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک پر حملہ دوسرے پر حملہ ہوگا. اچھا, UAE کے بارے میں توقع کی جا رہی تھی کہ وہ اگلا حصے دار ہوگا اس ڈیفنس پیکٹ کا. تو یہ بات ہو رہی تھی کہ اب عرب کے دیگر جو پلیئرز ہیں GCC کے, وہ بھی اس پیکٹ کا حصہ بنیں گے, لیکن UAE کی طرف سے اب تک انٹرسٹ ظاہر نہیں ہوا. جو کچھ بھی ہے توقعات ہیں. اس کے برعکس اب UAE جا رہا ہے انڈیا کی طرف. اس کے ساتھ ہی گلف نیوز اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو اس میں انڈیا کے حوالے سے بڑے بڑے مضامین چھپے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ گلف نیوز اپنی مرضی سے لکھ رہا ہے, گلف نیوز ان کا آپ یوں سمجھیے کہ سرکاری ترجمان ہے. تو جب اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جناب جو اتنی ٹریڈ ہماری بڑھ چکی ہے, $100 بلین از اے ہیوج ٹریڈ دونوں ملکوں کے درمیان, تو لہٰذا یہ بھی بہت بڑی بات ہے. لیکن ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جناب ڈیفنس کوآپریشن بھی ہے, اور ماضی کا بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ دونوں افواج نے کس طرح صحرا میں جنگ لڑنے کا تجربہ کیا ہے, مشقیں کی ہیں وغیرہ وغیرہ. تو یہ ساری چیزیں جب آپ ملا کے دیکھتے ہیں تو پھر وہ آپ کی بات میں ایک اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اور پھر جس طرح مودی جی خود ایئرپورٹ پہ گئے وہ محمد بن زید کو لینے کے لیے, ان کو ریسیو کرنے کے لیے, تو وہ بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا بڑا پروٹوکول ہے. اب اگر انڈیا کے ساتھ UAE جا کے مطلب ٹریڈ انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ڈیفنس انڈسٹری میں بھی کوآپریشن کرنے جا رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جس فیلڈ میں پہلے نہیں تھے, now they want to enhance their capabilities in that field as well. ڈیفنس سائٹ پہ بھی وہ اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیے, کیا UAE سعودی عرب سے لڑنا چاہتا ہے؟ تو ایسا تو کوئی ایسا تو نہیں لگتا. ٹھیک ہے, کیا UAE قطر کے ساتھ لڑنا چاہتا ہے؟ وہ بھی ایسی کوئی صورتحال نہیں. بحرین ہے, اس کے ساتھ لڑنا چاہتا ہے؟ وہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کی سرحدیں مسقط کے ساتھ ملتی ہیں, کیا عمان کے ساتھ لڑنا چاہتا ہے؟ وہ بھی صورتحال ایسی نہیں. اچھا, جب یہ ساری چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کا جو ڈیفنس پیکٹ ہے یا ڈیفنس کوآپریشن ہے, اسے کو بہت اس طرح کی ضرورت نظر نہیں آتی کہ وہ بھارت کے ساتھ کسی ایسی ارینجمنٹ میں جائے کہ جس میں بھارت نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہو جائے. لیکن آن دا ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں کہ تو بھارت نے اب وہاں پہ جو پاپولیشن ہے یعنی UAE کی, رفلی 35% آف دم از انڈیا. ٹھیک ہے, وہاں پہ مندر بھی بن رہے ہیں, وہاں پہ اہلن مودی بھی ہو چکا ہے ایک دفعہ. اب یہ وہ بہت بڑا 2024 میں جو ہوا تھا. اب یہ جب ساری چیزیں ہو چکی ہیں تو آپ صرف نظر تو نہیں کر سکتے پھر اس سے کہ یہاں پہ کچھ نہ کچھ تو ہو معاف کیجیے گا, کچھ نہ کچھ تو ایسا ہے جو شاید ابھی پوری طرح واضح نہیں ہے, کیونکہ جتنی ہیوج انویسٹمنٹ UAE کر رہا ہے اور پھر جس طرح کی چیزیں وہاں پر ہو رہی ہیں وہ کوئی خالی علت تو نہیں لگتی. اور کسی ملک کا کسی ملک کے شہریوں کا دوسرے ملک میں اتنی بڑی تعداد میں ہونا بذات خود ایک سیکیورٹی کوآپریشن کو جنم دے دیتا ہے نا.